अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुस-सब्त अशरा शव्वाल 1445 हिजरी। आज हफ्ते का दिन है, अप्रैल की 20 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह रहमान आयत नंबर 46 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलिमन खाफा, और उसके लिए जो डरता हो, मकाम रब्बिही, अपने रब के सामने खड़े होने से, जन्नतान, दो बागात है, दो जन्नतें हैं। यानी उस इंसान के लिए, उस अल्लाह के बंदे के लिए जो अपने रब के सामने खड़े होने से डरता हो, उसके लिए दो जन्नतें हैं। यानी अल्लाह के सामने खड़े होने से मतलब क्या है कि अल्लाह के सामने हिसाब किताब के दिन, जब क़यामत के दिन इंसानों का हिसाब किताब होगा, जब अल्लाह के सामने खड़े होने से डरता है, यानी उसे डर है कि अल्लाह के सामने हिसाब किताब देना है, तो जो इंसान को ये डर होगा तो उसकी ज़िंदगी में वो बुराइयों से बचता रहेगा, गुनाहों से बचता रहेगा। यानी जो मुत्तकी और परहेजगार है, तो वो इंसान जो मुत्तकी और परहेजगार है, उसके लिए कल क़यामत में, कल आखिरत में उनके लिए दो जन्नतों का वादा किया जा रहा है। यानी जन्नतों से मुराद बागात, यानी उनके लिए दो बागात का वादा किया जा रहा है। फबी अय्यि आलाई, तो कौन कौन सी नेमतें, रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की तुम झुटलाओगे, ज़वातान अफनान, बहुत सी शाखों वाली। यानी इससे पहली आयत में जो कहा गया ना कि दो जन्नतें हैं, दो बागात हैं, तो उसकी सिफत बयान की जा रही है कि उसमें बहुत ज़्यादा शाखें होंगी, टहनियाँ होंगी। मतलब क्या है कि जो दरख्त होंगे उसमें, उसको बहुत ज़्यादा शाखें और टहनियाँ होंगी। जितने शाखें होंगी तो उतने फल उसको लगे होंगे। फबी अय्यि आलाई, तो कौन कौन सी नेमतें, रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की तुम झुटलाओगे। फीहिन्ना आइनान, उनमें, उन दोनों में होंगी दो चश्मे, तजरियान, बहने वाली। यानी उन दो जन्नतों में दो चश्मे होंगे जो बह रहे होंगे। और ये दो चश्मे कौन से होंगे, जैसे कि उसका जिक्र कहीं और पर किया गया है, तो जिसका नाम भी जिक्र किया गया, और तस्नीम और सलसबील कहा गया है, तो ये दो चश्मे होंगे वहां पर। फबी अय्यि आलाई, तो कौन कौन सी नेमतें, रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की तुम झुटलाओगे। फीहिमा मिन कुल्ली फाकिहतिन, उन दोनों में होंगे हर किस्म के मेवे, हर मेवे, ज़ौजान, दो किस्म के, यानी जोड़े जोड़े। उन जन्नतों में उनके लिए मेवे होंगे दो किस्म के। फबी अय्यि आलाई, तो कौन कौन सी नेमतें, रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की तुम झुटलाओगे। यानी देखें, बार बार अल्लाह ताला इस आयत को रिपीट कर रहे हैं ताकि इंसान को ये जहन में लाया जाए, उसको बताया जाए कि वो अल्लाह जो कि इतनी सारी नेमतें तुम पर इनाम किया है, जो तुम्हारे लिए जन्नतों को तैयार करके रखा है, तो उसकी कौन कौन सी नेमतें तुम झुटलाओगे। मतलब क्या है कि झुटलाने का मतलब क्या है कि नाशुक्री करोगे या नाफरमानी करोगे। अगर तुमको उसके नेमतों का एहसान है, उसके ऊपर शुक्रगुजारी है, तो दुनिया में इंसान के अमाल दुरुस्त हो जाना चाहिए। सिर्फ उसी पर ईमान ले आए, उसी की इबादत करे, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराए, किसी और को भी उस जैसा ना समझे। तो ये तकाजा है कि अल्लाह ताला अपनी नेमतों को जिक्र करके बार बार ये एहसान दिलाना चाहते हैं, एहसास दिलाना चाहते हैं कि फिर कौन कौन सी नेमतें अपने रब की तुम झुटलाओगे। मुत्तकीना अला फुरुशिन, तकिए लगाए हुए फर्शों पर, पता इनोहा मिन इस्तबरकिन, उसका अस्तर जो है रेशम का होगा। वजानल जन्नतैनी, और मेवे दो बागों के दान नजदीक होंगे। यानी उन जन्नतों में लोगों का, जन्नतियों का हाल क्या होगा कि वो तकियों पर फर्श यानी उम्दा किस्म के फर्श पर तकिए तकिए लगाए हुए बैठे हुए होंगे, जिनके तकियों के अस्तर जो है वो रेशम के होंगे। यानी मतलब क्या है कि जो तकियों के रेशम, अस्तर रेशम के होंगे, तो उसके तकियों का गिलाफ और उसका कितनी खूबसूरती होगी या कितना बेहतर होगा। फिर उनके अंदर कहा जा रहा है कि दोनों बागों में
میوے ہوں گے بالکل نزدیک، یعنی جو جنتیوں کے لیے اتنی بھی تکلیف کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ اوپر تک جا کر یا چڑھ کر یا بہت مشکل سے اس کے میوے حاصل کریں، بلکہ بالکل قریب، ان کے ہاتھوں کے قریب، بلکہ وہ لیٹے لیٹے بھی چاہیں گے تو ان باغات سے، ان جنتوں سے اپنے میووں کو حاصل کر پائیں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ، تو کون کون سی نعمتیں، رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کی تم جھٹلاؤ گے، فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ، ان میں ہوں گی نیچی نگاہیں رکھنے والی، یعنی حوروں کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ ان جنتوں میں ہوں گی وہ حوریں جو اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں گی، یتمسہن، انہیں ہاتھ نہیں لگایا، انسن، کوئی انسان، قبلہم، ان سے پہلے، ولا جان، اور نہ ہی کوئی جنات، یعنی ان جنتوں میں ایسی حوریں ان کو ملیں گی جو کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھنے والی ہوں گی، یعنی شرم و حیا والی ہوں گی، اور یہ کہ انہیں ان سے پہلے، یہ جنتیوں سے پہلے کسی انسان نے اور کسی جن نے انہیں ہاتھ بھی نہیں لگایا ہوگا، یعنی اتنی پاک صاف اور خوبصورت اور جو سو شرمیلی اور اپنی حفاظت کرنے والی ہوں گی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ، تو کون کون سی نعمتیں، رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کی تم جھٹلاؤ گے، كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ، گویا کہ وہ ہو یاقوت، والمرجان، اور مرجان، یعنی وہ جو حوریں ہوں گی وہ ایسے لگ رہی ہوں گی جیسے کہ گویا کہ یاقوت و مرجان ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ، تو کون کون سی نعمتیں، رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کی تم جھٹلاؤ گے، حل جزاء الاحسانی، نہیں ہے بدلہ احسان کا، الا الاحسان، سوائے احسان کے، یعنی کیا احسان کا بدلہ احسان کے سوا کوئی اور ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں، مطلب کیا ہے کہ احسان کا بدلہ صرف احسان ہی ہو سکتا ہے۔ اب اس میں کیا مراد ہے؟ پہلا احسان سے مراد انسان جو دنیا میں نیک اعمال کرتا ہے، وہ ان نیکیوں کا بدلہ نیکی کے علاوہ کچھ اور ہو سکتا ہے، یا اللہ کی طرف سے احسان کے علاوہ کچھ اور ہو سکتا ہے۔ تو پتہ کیا چلا کہ وہ انسان جو دنیا میں نیک اعمال کرتے ہوں گے تو ان کا بدلہ کل قیامت میں اللہ کی طرف سے جنتوں کے طور پر اور انعام اور اکرام کے طور پر ہوگا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ نیکی کرتے ہیں تو ان کا اچھا ہی بدلہ ملے گا، ان کو نیک ہی بدلہ ملے گا، اور وہ اس طریقے سے ہوگا کہ انہیں جنتوں میں داخل کیا جائے گا۔ اور انہی جنتوں میں داخل ہونے کے لیے اس دنیا میں محنتیں کرنی ہے، کوششیں کرنی ہے، جس کو جتنی زندگی ملی ہے اس دنیا کو سنوارنے کے لیے، وہاں پر جنت میں داخل ہونے کے لیے کوشش کرنے کے لیے یہ دنیا دی گئی ہے۔ یہ ہمارے لیے دارالامتحان ہے، دارالعمل ہے، یعنی دنیا میں اجر کا پانا نہیں ہے، اجر تو آخرت میں پانا ہے۔ دنیا میں محنت کرنی ہے، دنیا میں کام کرنا ہے، دنیا میں کوشش کرنا ہے آخرت کو سنوارنے کے لیے، آخرت کو بنانے کے لیے۔ لیکن افسوس آج مسلمانوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ جو کچھ ہے ہماری زندگی بس اس دنیا کی زندگی ہی ہے، اس میں جتنا چاہے آرام کر لو، جتنا چاہے عیش و آرام کر لو، حرام حلال کی فکر کرے بغیر دنیا کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، جبکہ اس دنیا میں جو کچھ ملنا ہے وہ پہلے سے ہی مقدر کرا گیا ہے، اور اللہ نے انسان کے پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کے مقدر میں دنیا میں جو کچھ ملنا ہے وہ لکھ دیا ہے۔ اب اس کے محنت کرنے یا نہیں کرنے سے کچھ نہیں ہونے والا ہے، وہ تو پہلے سے ہی فیصلہ ہو چکا ہے کہ اس کو کتنی دنیا ملنی ہے، دنیا میں کتنا اس کو رزق ملنا ہے، تو یہ تو طے ہے، اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہو سکتا۔ جو رد و بدل ہو سکتا ہے، جس کے لیے کوشش اور محنت کرنی ہے اس دنیا میں، وہ آخرت کے لیے ہے، اور آخرت کی نیکیاں کمانا اور آخرت کو بہتر سے بہتر بنانا ہے۔ کیوں کہ آخرت کے بارے میں کسی کے لیے بھی یہ نہیں لکھا گیا کہ اس کے لیے کتنی نیکیاں ملنے والی ہے، یا اس کے لیے کتنی جنت ملنے والی ہے، یا اس کو کتنی، یہ تو اس کے اعمال پر منحصر ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ کے قدرت میں، اللہ کے علم میں، اللہ کی تقدیر میں یہ بات پہلے سے پتہ ہے اللہ کو، لیکن انسان کے اپنی زندگی میں جو کچھ وہ اعمال کرتا ہے اس کے بنیاد پر یا تو وہ جنتوں میں درجات کو بلند کرتا رہے گا، یا پھر
जहन्नम में अपनी जो सो सजा को बड़े से बड़ी बनाते जा रहा होगा। तो ये कोशिशें, और आखिरत के लिए इंसान को कोशिश करनी है, और आखिरत इंसान की कोशिश से बनेगी, ना कि तकदीर से। जबकि दुनिया के अंदर जो कुछ है ये पहले से अल्लाह ने तकदीर से लिख रखा है, और इसमें कोशिश करे ना करे वही कुछ मिलेगा जो अल्लाह ने मुक़द्दर करके रखा है। तो इंसान ने ये समझ रखा है कि दुनिया हम जितनी कोशिश करेंगे, जितनी मेहनत करेंगे, उतनी हासिल करेंगे, जबकि मेहनत और कोशिश तो आखिरत के लिए थी। तो इंसानों ने, ख़ास तौर पे मुसलमानों ने, ये गलत फॉर्मूला बना रखा है कि दुनिया में भी ठीक है कोशिश तो करें, क्योंकि आसमान से रिस्क तो टपकता नहीं, इंसान को घर में बैठे तो रिस्क नहीं मिलेगा, मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन मिलेगा उतना ही जो मुक़द्दर में है। लेकिन आखिरत के बारे में ये कहीं पर ऐसी तहदीद नहीं है। लेकिन जितनी इंसान मेहनत करेगा, जितने नेक अमाल करने की कोशिश करेगा, तो उतने बड़े दर्जात को हासिल कर पाएगा। फबी अय्यि आलाई, तो कौन कौन सी नेमतें, रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की तुम झुटलाओगे, वमिन दूनिहिमा जन्नतान, और इन दोनों के अलावा और दो बागात है। यानी अल्लाह ताला जो बागात का पहले जिक्र किया, फिर कह रहे हैं कि उनके अलावा और दो बागात है। फबी अय्यि आलाई, तो कौन कौन सी नेमतें, रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की तुम झुटलाओगे, मुदहाम्मतान, निहायत गहरे सब्ज रंग की। यानी ये जो जन्नतें होंगी, वो बागात होंगे, वो बहुत ज्यादा सियाह, तकरीबन सियाह रंग के, जैसे गहरे सब्ज रंग के होंगे। यानी इतना ज्यादा उसका साया होगा, और इतना ज्यादा उसका गहरा रंग होगा, जैसे कि वो सब्ज, सख्त सख्त सब्ज रंग के होंगे। फबी अय्यि आलाई, तो कौन कौन सी नेमतें, रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की तुम झुटलाओगे, फीहिमा ऐनान, उन दोनों में होंगे दो चश्मे, नज़्ज़क़तान, शिद्दत से उबल रहे होंगे, यानी बहुत जोश से उबल रहे होंगे। उन दोनों के अंदर दो चश्मे होंगे जो कि जोश से उबल रहे होंगे। फबी अय्यि आलाई, तो कौन कौन सी नेमतें, रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की तुम झुटलाओगे। फीहिमा फाकिहतुन, उनमें होंगे मेवे, व नखलुन, और खजूर के दरख्त, व रुम्मान, और अनार। यानी उन जन्नतों में मेवे होंगे, और खजूर के दरख्त होंगे, और अनार होंगे। अगरचे कि यहाँ पर चंद चीज़ों का जिक्र किया गया है, इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ यही होंगे, बल्कि इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होंगी, और इंसान की जो दिल ख्वाहिश करेगा वो तमाम चीज़ें उन्हें मैसर होंगी, वहाँ पर मिलेंगी। बल्कि दूसरी जगहों पर कहा कि उनके लिए परिंदों का गोश्त वहाँ पर मिलेगा। तो ऐसी ऐसी नेमतें जन्नत में अल्लाह ने तैयार करके रखा है, जिसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कोई आंख ने ऐसी नेमतों को कभी देखा नहीं, कोई कान ने ऐसी नेमतों के बारे में सुना नहीं, और किसी दिल और दिमाग में तसव्वुर भी नहीं गुजरा है ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी नेमतें। और अल्लाह ताला जो इंसान की ख्वाहिश होगी वो तमाम चीज़ों को वहाँ पर मुयस्सर करके रखा है। दुनिया में तो जो सो बहुत सारे इंसानों के लिए, बल्कि सब, हर इंसान को सब कुछ नहीं मिलता। चाहे जितने मालदार हो, चाहे दुनिया की सारी दौलत इंसान के पास हो, फिर भी उसे उसकी ख्वाहिशें पूरी नहीं हो सकती हैं। और अगर पूरा का पूरा माल और दौलत भी हो, उसके बावजूद भी इंसान के ऊपर बहुत सारी पाबंदियां हैं। कुछ तो शरीयत की पाबंदियां हैं, कई चीज़ों के बारे में शरीयत ने इजाज़त नहीं दिया है, कई चीज़ों को हराम कर दिया गया है, कुछ चीज़ों से मना कर दिया गया। फिर उसके बाद आज के दौर में जो है सो, वैसे भी इंसान की सेहत की वजह से डॉक्टर वगैरह बहुत सारी चीज़ों से मना कर देते हैं। कई लोगों को मीठा खाने से मना कर दिया जाता है, कई लोगों को गोश्त खाने से मना कर दिया जाता है। तो दुनिया में तो सारी इतनी सारी पाबंदियां हैं, और सबको सब कुछ, सब ख्वाहिश की चीज़ें नहीं मिलती। लेकिन जन्नतों में अल्लाह ताला ने वो तमाम नेमतें तैयार करके रखा है जो इंसान का दिल चाहेगा, उसकी ख्वाहिश होगी, और वहाँ पर कोई रोक टोक नहीं होगी। मिसाल के तौर पर दुनिया में इंसान को शराब पीने से मना कर दिया गया है और हराम कर दिया गया है, लेकिन कल जन्नत में इंसानों को शराब पिलाई जाएगी, और शराब के दौर होंगे। बल्कि वो शराब कैसी होगी, दुनिया की शराब के जैसी नहीं होगी। उसका भी जिक्र किया गया
کہ اس میں اتنی زیادہ اچھی خوشبو ہوگی اور اس میں جو سو پینے والا بہکے گا نہیں، اس کے سر میں درد نہیں ہوگا۔ تو دنیا کی شراب میں بدبو ہوتی ہے، اس میں کڑواپن ہوتا ہے، اس سے انسان بہک جاتا ہے، لیکن آخرت کی شراب میں یہ خامیاں اور یہ کمزوریاں نہیں ہوں گی۔ دنیا میں جو سو حرام کر دیا گیا، لیکن آخرت میں اس کا وہ اللہ تعالیٰ اجازت دے گا، اور جتنی چاہے جہاں سے چاہے ان کے ملے، بلکہ اس کی نہریں جاری ہوں گی۔ اسی طریقے سے دنیا میں مرد کے لیے جو سونا اور ریشم حرام ہے، لیکن کل قیامت میں جنت میں جنتیوں کو سونے کے کنگن اور ریشم کے لباس پہنائے جائیں گے۔ تو دنیا میں تو بہت ساری پابندیاں ہیں، بہت ساری رکاوٹیں ہیں، لیکن جنت میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ اور اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے اس دنیا میں اللہ کی بتائی ہوئی فرمودات کے مطابق زندگی گزارنا ہے۔ جن چیزوں سے روک دیا گیا ہے اس سے رکنا ہے، جن کا کرنے کا حکم دیا گیا ہے اس پر عمل کرنا ہے۔ تو یہی دنیا میں اللہ کی آزمائش ہے، اور جو اس انسان جس آزمائش میں پورا اترے گا تو ان کے لیے جنتیں اللہ تعالیٰ نے تیار کر کے رکھا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو بھی ان جنتوں میں جگہ عطا فرمائے، ہمیں اس میں داخل عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ، تو کون کون سی نعمتیں، ربکما تکذبان، اپنے رب کی تم جھٹلاؤ گے، فیہن خیرات حسان، ان میں ہوں گی خوبصورت اور خوبصیرت۔ یعنی پھر سے جو سو حوروں کا ذکر کیا جا رہا ہے، ان میں ان مردوں کو وہ عورتیں ملیں گی، وہ حوریں ملیں گی جو کہ خوبصورت بھی ہوں گی اور خوبصیرت بھی ہوں گی۔ دنیا میں تو لوگ جو سو اگر کوئی خوبصورت ہے تو کوئی خوبصیرت نہیں ہے، کوئی خوبصیرت ہے تو کوئی خوبصورت نہیں ہے، اور دنیا کی خوبصورتی اور خوبصورتی کا کوئی کمپیریزن بھی نہیں ہے آخرت کے مقابلے میں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جنت میں جو حوریں ملے گی ان کو، وہ یہ ہوں گی کہ جن کی سیرت بھی خوب ہوگی اور صورت بھی خوب ہوگی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ، تو کون کون سی نعمتیں، ربکما تکذبان، اپنے رب کی تم جھٹلاؤ گے۔ حور مقصورات، حوریں جو کہ رکی ہوئی رہنے والی ہیں، پردہ نشین ہوں گی، فی الخیام، خیموں میں، یعنی انہیں وہ حوریں نظر عطا کی جائیں گی جو کہ رکی ہوئی رہنے والی ہیں اور پردہ نشین ہیں خیموں میں۔ مطلب کیا ہے کہ جیسے دنیا میں بھی وہ عورتیں جو کہ گھروں کے اندر پردہ نشین ہوتی ہیں ان کی تعریف کی گئی ہے، اور مسلمان عورتوں کو یہی کچھ کہا گیا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عورتوں کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو اور امہات المومنین کو اور عام عورتوں کو بھی حکم دیا کہ تم اپنی گھروں کے اندر جمی رہو، ٹکی رہو، اور جاہلیت کی دور کی زیب و زینت اظہار کرنے کی طرح مت کیا کرو۔ مطلب کیا ہے کہ دنیا میں بھی شریف اور پاک دامن عورتوں کے لیے یہ تقاضا ہے کہ وہ اپنے گھروں کے اندر ٹکی رہیں، کیونکہ عورتوں کا اصل مقام تو گھروں کے اندر ہے، اور وہ پردہ نشین اور باحیا اپنے گھروں میں رکی رہیں، صرف جب ضرورت ہو تو گھر سے باہر نکلیں، اور وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی ہوں، تاکہ پھر آخرت میں ان کو بھی اللہ تعالیٰ وہ چیزیں عطا فرمائے جو ان کا دل خواہش کرتا ہو۔ اب یہاں پر اکثر جنت میں جنتیوں کے لیے حوروں کا ذکر آتا ہے، تو کچھ عورتیں یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہیں کہ یہ تو صرف مردوں کے لیے ذکر کیا جا رہا، پھر ہمارے لیے کیا ہے؟ تو ان کے لیے بھی وہی کچھ جو سب کچھ ملے گا جو ان کا دل چاہے گا، جو ان کا دل خواہش کرے گا، اور ان کے اگر شوہر نیک اور نیک ہوں گے تو اللہ تعالیٰ کل جنت میں ان کے ساتھ ملاپ کرائے گا، ان کے ساتھ ملاقات کرائے گا، اور نہیں تو پھر اللہ تعالیٰ وہاں پر انہیں ایسے جنتی عطا فرمائے گا جس سے وہ خوش ہو جائیں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ، تو کون کون سی نعمتیں، ربکما تکذبان، اپنے رب کی تم جھٹلاؤ گے۔ لم یطمثہن، انہیں ہاتھ نہ لگائے ہوں گے، انس قبلہم، کوئی انسان ان سے پہلے، ولا جان، اور نہ ہی کوئی جنات۔ یعنی ان حوروں کا معاملہ کیا ہوگا جو جنتیوں کو ملیں گے، کہ ان کے لیے جو سو وہ اتنی پاک صاف ہوں گی کہ کوئی ان سے پہلے، ان جنتیوں سے پہلے انہیں
کوئی انسان اور کوئی جنات نے انہیں ہاتھ تک نہیں لگایا ہوگا۔ مطلب کیا ہے کہ وہ بالکل پاک دامن اور جو سو نئی نویلی اور جو سو بالکل باقرہ ہوں گی۔ تو اس سے یہ ان کی عظمت کا بیان کیا جاتا ہے کہ اچھا یہاں پر ساتھ میں یہ بھی دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ بار بار یہاں پر بھی فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ جو کہہ رہے ہیں اس میں انسان اور جنات دونوں کو مخاطب کیا جا رہا ہے۔ تو اس سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ جو جنتیں انسانوں کو ملے گی وہی جنتیں جنات کو بھی ملیں گی، اور جس طریقے سے انسانوں کے لیے حساب کتاب ہے اسی طریقے سے جنات کے لیے بھی حساب کتاب ہے۔ جس طریقے سے انسانوں کے لیے جنت و جہنم ہے اسی طریقے سے جنات کے لیے بھی جنت و جہنم ہے، ان کے لیے بھی حساب کتاب ہے۔ ان کے لیے بھی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے طور پر یا تو ایمان لانے کا ان کو موقع دیا ہے، تو ان میں سے جو ایمان والے جنات ہوتے ہیں وہ نیک ہیں، اور جو جنات کفر کرنے والے ہوتے ہیں جس کو ہم شیاطین کہتے ہیں، جو آئے دن انسانوں کو تکلیف دے رہے ہوتے ہیں، پریشان کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ بھی جنات کی قسم جو کافر ہے وہ جنات ہوتے ہیں جس کو ہم شیاطین کہتے ہیں۔ تو انسان اور جنات یہ دو قسم کے مخلوقات ایسے ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اختیار دے رکھا ہے، چاہے تو وہ ایمان لے آئیں، چاہے تو وہ کفر کرے، چاہے تو وہ نیکی کر کے کل آخرت میں جنت حاصل کریں، یا چاہے تو دنیا میں کفر کر کے جہنم کے مستحق ہو جائیں۔ تو اس میں یہاں پر انسان کو سمجھ لینا کی ضرورت ہے کہ انسانوں کے ساتھ ساتھ جنات کی بھی حساب کتاب ہوگا۔ جیسے انسانوں کا حساب کتاب ہوگا ویسے ہی جنات کا بھی حساب کتاب ہوگا۔ اور یہاں پر جو حوروں کا ذکر کیا جا رہا وہ حوریں جنہیں نہ تو کسی انسان نے نہ تو کسی جنات نے انہیں ہاتھ لگایا ہوگا، تو اتنی پاک صاف جنات حوریں انسانوں کو جو جنت میں جائیں گے ان کو اللہ تعالیٰ عطا کرے گا۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ تو کون کون سی نعمتیں رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اپنے رب کی تم جھٹلاؤ گے۔ متکئین علی رفرف تکیے لگائے ہوئے مسندوں پر، خضر سبز، و ابخور اور خوبصورت، حسان نفیس، یعنی جنتی جنت میں کیسے حالت میں ہوں گے؟ تکیے لگائے ہوئے ہوں گے مسندوں پر جو کہ سبز رنگ کے ہوں گے اور خوبصورت اور نفیس ہوں گے، یعنی ان کو جو تکیے لگا کر جو آرام سے جو بیٹھے ہوئے ہوں گے اس کی بھی تفصیلات اللہ تعالیٰ یہاں پر بیان کر رہے ہیں۔ اور کہیں اور پر اور تفصیلات بیان کی گئی کہ جنت میں جنتیوں کا کیا حال ہوگا، جیسے کہ دنیا میں کوئی بہت زیادہ مالدار لوگوں کے پاس جیسے ان کے پاس اپنی مجلسیں بیٹھی ہوتی ہے کہ ان کے لیے آرام کے ساتھ کوئی فکر کوئی پریشانی نہیں، اور جو سو آرام سے جو سو دنیا کے جو ان کے لیے تکیے اور جو آرام دہ بیٹھک کی مجلسیں ہوتی ہیں وہاں پر بیٹھے ہیں دوست احباب کے ساتھ اور اچھی باتیں کر رہے ہیں، تو یہ تو دنیا کا کوئی مثال اور کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے۔ جنت میں جنتیوں کا جو حال ہوگا اس کا اللہ تعالیٰ نے تفصیلات بیان کیا کہ آمنے سامنے تکیے لگائے ہوئے مسندوں پر بیٹھے ہوں گے اور اطمینان کے ساتھ ایک دوسرے سے خیر خیریت پوچھ رہے ہوں گے، ایک دوسرے کے احوال بات کر رہے ہوں گے اور خوش ہو رہے ہوں گے، اور جنت میں وہ اپنی دنیا کی زندگی میں جو کچھ گزرا تھا اس کو یاد کریں گے، اپنے دوستوں کو یاد کریں گے۔ تو اس طریقے سے دنیا کی جو نعمتیں ہیں آخرت کی نعمت کے ساتھ کوئی کمپیریزن نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آخرت میں جو ان کو نعمتیں ملیں گی اس کا بھی کچھ احوال بیان کر دیا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ تو کون کون سے نعمتیں اے انسان اور جنات کی جماعت ہو رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اپنے رب کی تم جھٹلاؤ گے، یعنی اے انسان اور جنات ہو پھر تم کون کون سی اپنی رب کی نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے۔ یعنی کیا ہے کہ اللہ نے اتنی ساری نعمتیں تم پر کیا ہے، اتنے سارے انعام کیا ہے، تمہارے لیے جنتیں تیار کر کے رکھا ہے، اس میں یہ تمام نعمتیں ہیں، تو پھر اے انسانوں اور جنات کی جماعت تو کیا تمہارے لیے ضروری اور لازم نہیں ہے کہ اس ایک اللہ ہی کی تم عبادت کرو، اس ایک اللہ ہی کو اپنا رب اور مالک مانو، اسی کے سامنے تم اس کی حکم کی جو اس نے حکم دیا اس کے اوپر عمل کرو، جن چیزوں سے اس نے روک دیا ہے اس سے رک جاؤ، جو عمل کرنے کا اس نے حکم دیا ہے اس پر عمل کرو۔ تو یہ اللہ کا
हुक्म है, अल्लाह की शरीयत है, उस पर अगर तुम अमल करोगे तो फिर अल्लाह ताला ने ये तमाम जो नेमतें तुम्हारे लिए तैयार करके रखा है वो सब कुछ तुम्हारी होंगी। काश इंसान को, हम तमाम को कहने सुनने से ज़्यादा अल्लाह ताला इस बात की तौफीक अता फरमाए कि हम यकीनन उस जन्नत के लिए मेहनत करें, कोशिश करें जिनकी नेमतों के बारे में यहाँ पर कुछ जिक्र किया गया है, और अल्लाह की बंदगी का सबूत दें और अल्लाह को हकीकी तौर पर मालिक और खालिक और राज़िक और माबूद मानकर सिर्फ और सिर्फ उसी की इबादत करें। आमीन या रब्बल आलमीन। तबारक इस्म रब्बिका, बाबरकत है तेरे रब का नाम, अल जल जिल जलाली वल इकराम, साहिब जलाल और एहसान करने वाला। यानी अब आखिर में अल्लाह ताला कह रहे हैं तबारक इस्म रब्बिका, बाबरकत है तेरे रब का नाम, जो कि जिल जलाल है, साहिब जलाल है, और वल इकराम और एहसान करने वाला है। तो यानी वो अल्लाह जो कि उसका इस्म, उसका नाम इतना बाबरकत है, तो उसकी शान और उसकी मर्तबा कितना बुलंद होगा, कितना बरकत वाला होगा, और यकीनन वो बहुत ही ज़्यादा जलाल वाला है और एहसान करने वाला है। अल्लाह ताला हम तमाम को कहने सुनने से ज़्यादा अल्लाह की जो सो मारिफत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए, और सिर्फ उसी की इबादत करके जन्नत में जाने की, आमाल करने की कोशिश करने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह ताला महज अपने फजल व करम से हमें जन्नतों में दाखिल अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। इसके साथ सूरह रहमान मुकम्मल हुआ। अगर आज सनीचर का दिन है, अगर किसी के पास कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हैं। रमज़ान के बाद हमने क्लास शुरू किया है, आज तीसरी क्लास है, लेकिन अभी साथी पता नहीं क्या वजह है, कुछ सही तरीके से ज्वाइन नहीं हो रहे हैं। तो गुजारिश है कि अपने अपने दोस्त अहबाब जो पहले ज्वाइन करते थे उनको भी इनवाइट करें, ताकि हम अच्छी तरीके से क्लास करते रह सकें। और अगर किसी के पास कोई सवाल हो तो कर सकते हैं, वरना तो हम यहीं पर रुकेंगे। इंशाल्लाह अगली क्लास में हम आगे सूरह वाक़िया शुरू करेंगे। चलें यहीं पर रुकते हैं। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।